اللہ تعالیٰ کی حمد و ستائش کے سلسلے میں حضرت امام زین العابدین علیہ السلام کی دعا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع نام سے اللہ کے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. الحمد لله الأول بلا أول كان قبله والآخر بلا آخر يكون بعده. ساری تعریف اس اللہ کے لیے ہے جو بغیر کسی اول کے سہارے کے کہ جو اس کے پہلے رہا ہو خود ہی اول ہے اور بغیر کسی آخر کی مدد کے جو اس کے بعد تک رہنے والا ہو خود ہی آخر ہے. الذي قصرت عن رؤيته أبصار الناظرين وعجزت عن نعته أوهام الواصفين. اس کے جمال کو دیکھنے سے صاحبان بصارت کی آنکھیں قاصر ہیں اور اس کی تعریف کرنے سے توصیف کرنے والوں کے خیالات عاجز ہیں. ابتدع بقدرته الخلق ابتداعا واخترعهم على مشيته اختراعا. اس نے اپنی مخلوقات کو اپنی قدرت کے ذریعے بلا کسی نمونے کے ایجاد کیا ہے. ثم سلك بهم طريق ارادته وبعثهم في سبيل محبته. پھر سب کو اپنے ارادے کے راستے پر لگا دیا ہے اور اپنی محبت کی راہ پر چلنے کے لیے آمادہ کر دیا ہے.